السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیوں آج کا ہمارا موضوع ہے وسیلہ وسیلے کا ایک مفہوم تو قرآن و سنت میں ہے اور ایک مفہوم وہ ہے جو ہمارے یہاں ہندوستان یا بر صغیر میں پایا جاتا ہے اور ان دونوں مفہوموں میں بہت بہت فرق ہے قرآن و سنت کو جو ہم دیکھتے ہیں تو قرآن و سنت میں وسیلہ کے معنی قربت اور نزدیکی کے آتے ہیں اس وقت موقع نہیں کہ وہ تمام شواہد و دلائل پیش کیے جائیں اور اس کے معنی کی تعین میں اپنا وقت لگایا جائے کیونکہ موضوع بہت طویل ہے اور وقت ہمارے پاس مختصر تو قرآن شریف نے جہاں کہیں بھی وسیلے کا لفظ استعمال کیا ہے تو وہ قربت اور نزدیکی کے لیے اسی لیے قرآن شریف میں وابتغوا الیہ الوسیلہ اس کا معنی ایسے اعمال کرو جس سے اللہ رب العزت کی نزدیکی تمہیں حاصل ہو جائے اسی لیے قرآن نے آگے کہا وجاہدوا فی سبیلی اللہ رب العزت کے راستے میں جہاد کرو کوشش اور محنت کرو اس سے تمہیں اللہ رب العزت کی نزدیکی اور قرب حاصل ہوگا جو آیتیں بنی اسرائیل کی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ان میں تذکرہ نہایت برگزیدہ لوگوں کا بلکہ جماعت ملائکہ کا تذکرہ اللہ رب العزت نے کیا ہے اللہ رب العزت فرماتا ہے قل ادعوا الذین زعمتم من دونہ جن لوگوں کو تم حاجت روا مشکل کشا اللہ کے علاوہ سمجھے بیٹھے ہو ان کو پکارو بلاؤ اور اپنی مدد کے لیے طلب کرو فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا وہ تمہاری پریشانی نہ دور کر سکتے ہیں اور نہ تم سے ہٹا سکتے اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ یہ بیچارے تو خود اس فکر میں لگے ہوئے ہیں کہ کیا کریں کہ اللہ رب العزت سے ہماری قربت اور نزدیکی ہو جائے یبتغون الی ربہم الوسیلہ وہ خود اللہ رب العزت کے دربار میں اپنی قربت اور نزدیکی کے طلبگار ہیں اور اس فکر میں ہر وقت رہتے ایہم اقرب اللہ رب العزت سے کون زیادہ قریب ہے ویرجون رحمتہ اللہ کی رحمت کے طلبگار رہتے ہیں ویخافون عذابہ اور اس کے عذاب سے ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں اور بے شک تیرے رب کا عذاب ہی ایسا ہے کہ اس سے سب کو ڈرنا چاہیے
تو یہ ایک مفہوم تھا جو تمام مفسرین اور سلف صالحین بیان کرتے ہیں کہ وسیلہ کا معنی قربت اور نزدیکی کے ہیں۔ ایک اور معنی بھی ذکر کیا گیا ہے، وہ ایک خاص مقام ہے جس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ یہ مقام، یہ درجہ، یہ مرتبہ اللہ رب العزت ساری کائنات میں صرف ایک بندے کو عطا کرے گا، اور کسی کے لیے وہ درجہ اور مرتبہ نہیں ملے گا نہ نصیب ہوگا۔ اور اسی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں۔ اذان کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیحین کی روایت ہے، اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، جب تم مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنو تو جو جو وہ کہتا جائے وہی وہی تم بھی دہراتے جاؤ۔ ایک روایت میں تھوڑی تفصیل ذکر کی، الا الحیلتین، سوائے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے۔ جب وہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہے، یعنی آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، تو تم کہو لا حول ولا قوت الا باللہ، مطلب نماز کے لیے آنا، کامیابی کی طرف آنا اور کامیابی حاصل کرنا، یہ اللہ کی طاقت اور نصرت کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ کوئی آدمی یہ سوچے کہ میں بڑا نمازی ہوں، میں یہ کر سکتا ہوں، میں وہ کر سکتا ہوں، تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ جس کو توفیق وہ دیتا ہے وہ نماز پڑھتا ہے، وہ نیک عمل کرتا ہے۔ باقی جتنے کلمات ہیں مؤذن جو کہہ رہا ہے وہی آپ دہراتے رہیے، اور جب اذان ختم ہو جائے تو اس کے بعد درود پڑھیے، ثم صلوا علیہ۔ ہمارے یہاں بہت سارے لوگ اذان کے بعد جیسے ہی اذان ختم ہوئی اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ یہ دعا پڑھنا شروع کرتے، یہ درست نہیں ہے۔ اس حدیث میں رسول اکرم نے بتلایا ہے کہ جیسے اذان ختم ہو تو رسول اکرم پر درود پڑھیے آپ، ثم صلوا علیہ۔ چھوٹے سے چھوٹا درود، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، کم سے کم اتنا ہی آپ پڑھیے، نہیں تو جو درود ابراہیمی ہے، جو سب سے افضل درود ہے، وہ پڑھیے۔ پھر ثم اسأل اللہ لی الوسیلہ، پھر اللہ رب العزت سے میرے لیے وسیلہ مانگو، یعنی اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ آتی محمدن الوسیلۃ والفضیلہ۔ مانگو اللہ رب العزت سے، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ عطا فرما قربت اور نزدیکی، اور فضیلت عطا فرما، اور وَبْعَثُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذِي وَعَدْتَ، اور آپ کو اس مقام محمود پر سرفراز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو آدمی یہ تین کام کرے، کون کون سے تین کام؟ پہلا کام، مؤذن جو لفظ کہہ رہا ہے وہ لفظ آپ ادا کرے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہیں، پھر اس کے بعد درود پڑھیں، اور پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھیں جو اذان کے بعد کی دعا کے نام سے مشہور ہے، اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ۔ یہ دعا آپ پڑھتے ہیں، رسول اکرم فرماتے ہیں حلت له شفاعتی یوم القیامہ، ایسے بندے کے لیے میری شفاعت قیامت کے دن حلال ہو جاتی ہے، مطلب میں اس کی شفاعت کروں گا قیامت کے دن۔ تو اگر ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت چاہتے ہیں، اور کون بد نصیب ہے جو نہیں چاہے گا؟ جس کے دل میں تھوڑا سا بھی ایمان ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے
وہ اپنے دل کی گہرائیوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا طلبگار اور خواہش مند ہوگا۔ تو شفاعت کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے سارے حقوق اللہ رب العزت کے پاس ہیں۔ وَمَن يَشْفَعْ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، شفاعت بغیر اللہ رب العزت کے اذن اور اجازت کے حاصل نہیں ہوگی۔ حدیث شفاعت، شفاعت کبرا، ایک ہے شفاعت اور ایک ہے شفاعت کبرا۔ شفاعت کبرا وہ درجہ اور مرتبہ ہے جو اللہ رب العزت نے صرف اپنے نبی آخر الزمان کے لیے رکھا ہے۔ سارے نبی شفاعت کریں گے لیکن اس کا ایک وقت ہوگا، اور یہ جو وقت ہوگا جب سارے لوگ میدان محشر میں ہوں گے اور سورج سوانیزے پر ہوگا، نیک بد سارے ہی پریشان ہوں گے، اس موقع پر انسانوں کا ایک گروہ نکلے گا اور وہ حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم اور بڑے بڑے انبیاء کے پاس، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہم الصلاۃ والتسلیم سب کے پاس جائے گا۔ آپ اللہ رب العزت کے دربار میں چل کے ہماری شفاعت کر دیجئے، اللہ رب العزت میزان قائم کرے، حساب کتاب لے، جنتیوں کو جنت میں اور دوزخیوں کو دوزخ میں بھیج دے، اور کچھ نہیں۔ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم گنہگار ہیں، ہمیں جنت میں بھیجوا دیجئے، یہ مطالبہ نہیں ہے، صرف اتنا مطالبہ ہے میدان محشر کی گرمی سے، یہاں کی پریشانی سے نجات مل جائے، حساب کتاب شروع ہو جائے، جنتیوں کو جنت میں، دوزخیوں کو دوزخ میں بھیج دیا جائے، اور یہاں جو پریشانی ہو رہی ہے میدان محشر میں اس سے نجات مل جائے۔ تو سارے نبی کیا کہیں گے؟ نفسی نفسی، تم اپنے لیے پھر رہے ہو، مجھے اپنا ڈر لگ رہا ہے۔ حضرت آدم بھی منع کر دیں گے اور سارے نبی ایک دوسرے کا پتہ بتاتے رہیں گے، فلاں کے پاس چلے جاؤ، فلاں کے پاس چلے جاؤ، فلاں کے پاس چلے جاؤ، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے نبی کا پتہ بتائیں۔ حدیث بہت لمبی ہے، اختصار کے ساتھ میں بیان کر رہا ہوں۔ آپ کے پاس جب یہ لوگ پہنچیں گے اور ان کی درخواست سنیں گے تو آپ فرمائیں انا لہا انا لہا، آپ کہیں گے ہاں میں چلوں گا، میں چلوں گا، یہ کام میں کروں گا۔ یہ جو شفاعت ہوگی یہ مومنوں مسلموں صرف انہی کے لیے نہیں، یہ ساری انسانیت کے لیے ہوگی، اسی لیے اس کو شفاعت کبرا کہتے ہیں۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری انسان جو اس دنیا میں زندہ ہوگا ان تمام کے لیے ہوگی، جو آپ کے امتی ہیں ان کے لیے بھی، اور جو آپ سے پہلے گزر گئے ہیں ان کے لیے بھی، اور اس کے لیے کوئی نبی تیار نہیں تھا۔ پھر آپ جائیں گے ان کے ساتھ اللہ کے دربار میں، آپ فرماتے ہیں پھر میں سجدے میں گر جاؤں گا۔ کب تک سجدہ کرتا رہوں گا؟ جب تک اللہ چاہے گا۔ ایک زمانہ گزر جائے گا اور ایسی حمد و ثنا بیان کروں گا اپنے رب کی جو آج مجھے معلوم نہیں ہے۔ یلہمنی اللہ، اللہ رب العزت وہی مجھ کو الہام کرے گا، القا کرے گا ان الفاظ کے ساتھ، ان تعبیرات و اسالیب کے ساتھ۔ پھر اللہ رب العزت کہے گا یا محمد ارفع راسک سل تعطا وشفا تشفع، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، سوال کیجئے، آپ کی بات سنی جائے گی، شفاعت کیجئے، سفارش کیجئے، آپ کی سفارش مانی جائے گی۔ تب آپ درخواست کریں گے کہ پروردگار تیری ساری مخلوق بہت پریشان ہے میدان محشر کی گرمی سے، میزان قائم کیا جائے، حساب کتاب شروع کیا جائے، جنتیوں کو جنت میں اور دوزخیوں کو دوزخ میں بھیجا جائے۔
تب میزان قائم ہوگا، تب حساب کتاب شروع ہوگا۔ یہ کیا ہے؟ یہ مقام محمود کا وہ مرتبہ ہے کہ ساری دنیا، آج تو صرف مسلمان آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کو مانتے ہیں، دل سے قدر کرتے ہیں، لیکن اس دن آدم سے لے کر آخری انسان تک سب آپ کے احسان مند ہوں گے، سب آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہوں گے، سب آپ کی تعریفیں کر رہے ہوں گے۔ یہ ہے مقام محمود، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوگا، آپ کے علاوہ کسی کو حاصل نہیں ہوگا۔ اس مقام کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نے میرے لیے رکھا ہے، تم اس کے لیے دعا کرو۔ تو ہم دعا کرتے ہیں، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمدا الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته۔ وہ مقام محمود جس کا تو نے وعدہ کیا ہے ہم سے۔ آپ فرماتے ہیں تم میرے لیے اگر یہ دعا کرتے ہو تو اللہ رب العزت نے اس کے بدلے میں رکھا ہے کہ تمہیں اجازت، مجھے اجازت دی جائے گی کہ تم ان لوگوں کی شفاعت کر سکتے ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے سرفراز فرمائے۔ بھائیو، یہ اس وسیلے کا ایک دوسرا معنی، ایک ہماری یہ جو مفہوم ہے، وسیلہ اس معنی میں استعمال کرتے ہیں ذریعہ کے معنی میں۔ جیسے میں آپ سے مخاطب ہوں لیکن میری آواز اتنی تیز نہیں ہے کہ وہاں اس اجلاس کے آخر تک اپنی آواز پہنچا سکوں، تو اس کے لیے میں نے اس مائک کو، لاؤڈ اسپیکر کو استعمال کیا ہے۔ یہ وسیلہ ہے آواز پہنچانے کا۔ اور یہ جو چشمہ لگا رکھا ہے میں نے، دور کا صاف نظر نہیں آتا تو میں چشمہ لگاتا ہوں تاکہ دور کا صاف نظر آئے، تو یہ بھی ذریعہ ہے صاف نظر آنے کا، یہ بھی وسیلہ ہے۔ تو وسیلے کا انکار درست نہیں ہے۔ دنیا میں ساری چیزیں وسیلے ذریعے کے ساتھ وابستہ ہیں۔ آپ حضرات جس کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے اگر بیچ کا حصہ نکال دیا جائے تو ظاہر ہے کہ آپ نہیں بیٹھ سکتے، اس میں تو اس وسیلے سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم چارپائی پہ بیٹھتے ہیں تو اس کو بن کر یا کوئی چیز اس پہ لگا کر تب بیٹھ پاتے ہیں، تو اگر وہ چیز ہٹا دی جائے، ذریعہ ہٹا دیا جائے، تو آپ اس پہ نہیں بیٹھ سکتے۔ تو کوئی بھی چیز ہو بغیر وسیلے کے دنیا میں نہیں ہوتی، یہ بات بالکل صحیح ہے اور درست ہے۔ لیکن اس میں دھیان رکھنے کی بات کیا ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہماری شریعت کیا کہتی ہے، کون سا وسیلہ درست ہے اور کون سا غلط ہے۔ ایک مثال دے کر آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ بعض حضرات اس طرح کا پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ یہ حضرات وسیلہ نہیں مانتے، تو یہ غلط فہمی ہے اور جھوٹا پروپیگنڈا ہے۔ ہم وسیلے کو مانتے ہیں، وسیلے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، ہر ایک چیز کے لیے وسیلے کی ضرورت پڑتی ہے۔ مان لیجئے اللہ رب العزت کوئی بات ہم تک پہنچانا چاہتا ہے، تو کیا ہم اللہ کی بات سن سکتے ہیں؟ نہیں سن سکتے، ہم تو اتنے کمزور ہیں کہ اس کے متحمل ہی نہیں ہو سکتے۔ ہمارے نبی کو 40 آدمیوں کی طاقت اللہ رب العزت نے عطا فرمائی تھی، پھر بھی جب حضرت جبریل وحی لے کر نازل ہوتے تھے تو آپ کی حالت یہ ہو جاتی تھی کہ جاڑے کے دنوں میں آپ کی پیشانی مبارک پر پسینے کے قطرے
ٹپکنے لگتے تھے, اور اگر آپ سواری پہ ہوتے تھے تو سواری بوجھ کی وجہ سے درماندہ ہو جاتی تھی, بیٹھنے لگتی تھی, متحمل نہیں ہوتی تھی اس کی. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں وہ ہم کتنے کمزور ہیں, ہماری تو ایک آدمی کے برابر بھی طاقت نہیں. رسول اکرم کو 40 آدمیوں کی طاقت عطا فرمائی گئی تھی, پھر یہ حال ہوتا تھا. اب رسول اکرم وسیلہ ہے کہ نہیں؟ بالکل رسول اکرم وسیلہ ہے. اگر آپ کو وسیلہ ہم نہیں مانیں گے تو اللہ کی بات ہم تک پہنچے گی کیسے؟ تو پھر صحابہ کرام بھی وسیلہ ہے, کیونکہ ہم تو رسول اکرم سے نہ ملے ہیں نہ آپ کے زمانے میں تھے, تو آپ کی بات ہمیں کیسے پہنچے گی؟ آپ کی بات صحابہ کرام نے سنی اور انہوں نے سن کر تابعین کو بتائی, تو تابعین بھی وسیلہ ہوئے. تابعین نے تبا تابعین کو, انہوں نے امامان دین کو, انہوں نے محدثین کو, اور یہ سلسلہ ایسے ہی علماء کرام سے ہم تک چلا آ رہا ہے. آج جو ہم حدیث پڑھتے ہیں, قرآن شریف پڑھتے ہیں, تو یہ اتنے سارے وسیلوں سے ہو کر ہم تک آتا ہے. اگر درمیان سے ان کا انکار کر دیا جائے تو کیا قرآن ہمیں مل رہا ہے؟ ایمان ہمیں مل رہا ہے؟ دین ہمیں مل رہا ہے؟ ڈائریکٹ ہم ایمان قرآن کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے. بات آ رہی سمجھ میں؟ تو یہ سب وسیلہ ہے. نبی محترم, صحابہ کرام, تابعین اعظام, تبا تابعین, امامان دین, محدثین, علماء کرام, یہ سب وسیلہ ہے. ضرورت کیوں پڑی اس کی؟ ضرورت اس کی اس لیے پڑی کہ ہم کمزور تھے. اس زمانے سے 1400 سال سے زائد کا عرصہ ہم کو لگ گیا ہے, اتنی بعد ہم پیدا ہوئے ہیں, اور اگر اسی زمانے میں ہوتے, رسول اکرم کے زمانے میں, تو ہمیں ضرورت پڑتی کسی کی کیا؟ کچھ بھی نہیں پڑتی, ہم ڈائریکٹ رسول اکرم کی بات سنتے. تو یہ سب وسیلہ ہے. تو یہ وسیلہ صحیح ہے کہ نہیں؟ یہ وسیلہ صحیح ہے, درست ہے, اور اس کا کوئی انکار نہیں کرتا اسلام. یہ وسیلہ ہمارے لیے تھا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کمزور تھے. کیا اللہ رب العزت کو بھی وسیلے کی ضرورت ہے؟ ہم اللہ کی بات ڈائریکٹ نہیں سن سکتے, لیکن کیا اللہ رب العزت بھی ہماری بات ڈائریکٹ نہیں سن سکتا؟ بات کو ذرا سا سمجھیے اور غور کیجیے. اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ رب العزت بھی بغیر وسیلے کے نہیں سنتا, وہ بھی وسیلے کا محتاج ہے, تو اس سے بڑی گستاخی اور اس سے بڑی بدعقیدگی کوئی دوسری نہیں ہو سکتی. وہ ایسا رب ہے جو غائب اور حاضر سب جانتا ہے, علام الغیوب ہے, علیم بذات الصدور ہے, یعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقۃ الا یعلمها. یعلم ما فی البر والبحر, خشکی میں, تری میں, جو کچھ بھی ہے سب کو جانتا ہے. ایک پتا بھی درخت سے گرتا ہے کہیں کا بھی, وہ اس کے علم میں ہے, اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے. اگر کالی رات میں, رات کالی ہے, روشنی کا پتہ نہیں, برسات کی کالی رات, اماوس کی رات, کالی رات میں کالے پہاڑ پر ایک کالی چیونٹی چل رہی ہے, تو وہ اس کو دیکھ رہا ہے, وہ یہ بھی جانتا ہے یہ آئی کہاں سے ہے, وہ یہ بھی جانتا ہے یہ جا کہاں رہی ہے, وہ یہ بھی جانتا ہے کہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی. یہ کیا ہے؟ یہ شان ہے اس رب العالمین کی.
جو کالی رات میں کالے پہاڑ پر کالی سی اونٹی چلتی ہے تو اس کی شکل و صورت جانتا ہے، دیکھتا ہے، اور اس کے چلنے سے جو آواز ہو رہی ہے وہ بھی سنتا ہے۔ یہ شان ہے اس رب کی۔ جب وہ یہ سنتا ہے تو انسان اگر کچھ مانگتا ہے اس سے تو اس کے لیے بزرگوں کو جب تک وہ نہیں کہے گا اور بزرگ اس کو نہیں کہیں گے تب تک اس کو پتا نہیں چلے گا۔ یہ زبردست گستاخی ہے اللہ رب العزت کی شان۔ اللہ رب العزت کی انہوں نے قدر نہیں کی۔ وما قدر اللہ حق قدرہ، اللہ رب العزت کی ناقدری اس سے زیادہ اور نہیں ہو سکتی۔ اگر سارے انسان، ہم فرض کریں ایک بہت بڑا میدان، اس میدان میں جمع ہو جائیں اور جتنی زبانیں دنیا میں چلتی ہیں اور جتنی نسلیں علاقے کے لوگ ہیں، یہ سارے لوگ اس میدان میں اپنی اپنی زبان میں اپنی اپنی درخواست ایک ساتھ اللہ رب العزت کے سامنے رکھیں تو وہ ہر انسان کی سنتا ہے، ہر زبان کو سمجھتا ہے، ہر ایک کی مراد پوری کر سکتا ہے، اور ہر ایک کی بات ہی نہیں سمجھتا، ابھی اس نے کہا نہیں ہے، تب وہ جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے اور کیا کہنا چاہتا ہے۔ بات آئی آپ کے سمجھ میں؟ یہ ہے اللہ رب العزت۔ اگر یہ بات آپ کے سمجھ میں آ گئی کہ اللہ رب العزت کی یہ شان ہے اور وہ علام الغیوب ہے، تمام غیبوں کا جاننے والا، تمام حاضر چیزوں کا جاننے والا، اور علام الغیوب کے ساتھ علیم بذات الصدور، جو دلوں میں ہے ہمارے، ابھی ہم نے کہا نہیں ہے کسی سے، اس کو بھی جانتا ہے۔ وہ بیان کرتا ہے قرآن شریف میں، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، پیدا ہم نے کیا ہے انسان کو اور ہم جانتے ہیں جو اس کے دل میں تمنائیں، آشائیں، آرزوئیں، امیدیں جگتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں، انگڑائی لیتی ہیں۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم انسان کی شہرک سے زیادہ قریب ہیں۔ شہرک کہاں ہے؟ یہ ہمارے جسم کے اندر لگی ہوئی ہے، جس کے کاٹنے سے بڑی رگ ہوتی ہے، کاٹنے سے انسان کی بہت جلدی موت ہو جاتی ہے۔ یہ کہاں لگی ہوئی ہے؟ ہمارے جسم کے اندر۔ جسم ہمارا ہے اور اس جسم میں یہ رگ لگی ہوئی ہے، اور اللہ رب العزت فرما رہا ہے میں اس سے بھی زیادہ قریب ہوں تیرے۔ جو ذات اتنی قریب ہو، علیم بذات الصدور ہو، علام الغیوب ہو، کالی رات میں کالی سیوٹی چلتی ہے کالے پہاڑ پر، آواز سنتا ہے، اس کی درخواست جانتا ہے، اس کے ارادے کو جانتا ہے، کہاں سے آ رہی ہے جانتا ہے، کہاں جائے گی جانتا ہے، مقصد میں کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی یہ بھی جانتا ہے، اس سے کیا چھپا ہوا ہے، کیا چھپا ہوا ہے؟ اب ہم یہ سوچتے ہیں اگر بزرگان دین کے ذریعے ہم نہیں کہیں گے تو بھلا ہماری سنے گا وہ، ہم تو گنہگار، خطا کار، معصیت کار، ہماری کیسے سنے گا؟ یہ وسوسہ، یہ شبہ قرآن نے نہیں پیدا کیا، حدیث نے پیدا نہیں کیا، صحابہ کرام نے نہیں، علماء دین نے نہیں، مفسرین نے نہیں، محدثین نے نہیں، یہ شبہ پیدا کیا ہے شیطان نے۔ وہ ہمیشہ غلط فہمیاں ہمارے دماغ میں ڈالتا ہے، اے اللہ یہ کر دے، وہ ہمارے دماغ، ابے تیری نمازیں تو درست نہیں ہیں، روزے تیرے درست نہیں ہیں، کوئی کام تیرا درست نہیں، تیری سنے گا اللہ۔ اب اس کے دماغ میں بات پیدا ہوتی ہے کہ پھر کیا کروں، جا وہاں پر اللہ کا ایک ولی سویا ہوا ہے، اس کے دربار میں جا کے درخواست لگا، وہ اللہ سے کہیں گے
رب العزت ان کی سنے گا، تیری سنے گا؟ وہ سوچتا ہے بات تو صحیح ہے، میں تو گنہگار آدمی ہوں، تو گنہگار کون نہیں ہے؟ لیکن ہم قرآن کو جب دیکھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سے لے کر والناس تک، قرآن میں ایک دو نہیں، دس بیس نہیں، سینکڑوں دعائیں موجود ہیں فرشتوں کی، نبیوں کی، ولیوں کی، پیروں کی، پیغمبروں کی، بزرگوں کی، یتیموں کی، بیواؤں کی، مظلوموں کی، لیکن کسی بھی دعا میں نہ کوئی واسطہ ہے، نہ وسیلہ ہے، نہ طفیل ہے، نہ صدقہ ہے. سب سے پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام، جب ایک خطا ہو گئی جنت میں اور اللہ رب العزت نے ناراض ہو کے جنت سے نکال باہر کیا، دنیا پہ آ گئے تو دعا کی، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یہ دعا کہاں ہے؟ قرآن میں. ہمارے بھائی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، انہوں نے رسول کے توفیل سے، ان کے واسطے سے دعا مانگی تھی. تو جو اللہ کو معلوم نہیں ہے وہ ہمارے بھائیوں کو معلوم ہو گئی ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ دعا مانگتے تھے، ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ یہ توفیل اور واسطے سے دعا مانگتے تھے. اب کس کی بات مانی جائے؟ اور یہی سے کبھی کبھی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارے بھائی لوگ جو منع کرتے ہیں، قرآن کا ترجمہ مت پڑھو گمراہ ہو جاؤ گے، عوام کو جو یہ روکا جاتا ہے، کس لیے؟ اسی لیے کہ قرآن میں جب وہ یہ پڑھے گا کہ حضرت آدم نے، حضرت حوا نے یہ دعا کی تھی، اور قرآن کہہ رہا فاستجاب له ربه، اللہ رب العزت نے ان کی دعا قبول فرما لی تھی، تب تو ہم نے تو یہ مشہور کیا ہے کہ واسطے وسیلے توفیل سے مانگی تھی. قرآن کہہ رہا ہے بغیر واسطے، بغیر توفیل، بغیر وسیلے سے مانگی تھی. تو قرآن پڑھیں گے ہم لوگ تب تو کہیں گے ان کی بات غلط ہے، قرآن تو ایسا کچھ کہہ نہیں رہا ہے، تو اس لیے منع کرتے ہیں مت پڑھو، تم پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. مطلب جو ہم نے بتلایا ہے تمہیں فارمولہ واسطے وسیلے توفیل کا، یہی صحیح ہے. بغیر واسطے وسیلے توفیل کے دعا مانگنا یہ گمراہی ہے. قرآن پڑھو گے تو تم اسی طرف جاؤ گے کہ بغیر واسطے وسیلے توفیل سے مانگو، کیونکہ اللہ رب العزت نے کہا ادعونی استجب لکم. کس سے کہا؟ سارے انسانوں سے، مسلمان ہو، مومن ہو، کافر ہو، مشرک ہو، کوئی بھی ہو، کہا ادعونی، مجھ سے مانگو، استجب لکم، میں تمہاری مرادیں پوری کروں گا. اتنا ہی نہیں، ایک جگہ تو قرآن نے بڑی عجیب بات کہہ دی، قل یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اے نبی، آپ میرے ان بندوں سے جو گنہگار ہیں، اسرفوا علی انفسہم، کس سے کہہ دیجئے؟ میرے گنہگار بندوں سے، پرہیزگاروں سے نہیں، تہجد گزاروں سے نہیں، پہنچے ہوئے لوگوں سے نہیں، گنہگاروں سے، خطا کاروں سے، معصیت کاروں سے. کیا کہہ دیجئے؟ اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، تم جاؤ تو اس کے دربار میں مانگو تو اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا، سارے گناہ معاف کر دے گا. کس کے؟ گنہگاروں کے. اور جب مانگو گے تو وہ دے گا، تمہاری جھولیاں بھر دے گا، تمہاری مرادیں پوری کرے گا. تو فرمایا قرآن میں امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. ذرا نظر اٹھا کر دیکھو، عقل کو کام میں لاؤ، کوئی ہے دنیا میں؟ امن یجیب المضطر اذا دعاه، جب ایک پریشان حال، مصیبت میں گرفتار انسان جب دعا مانگتا ہے، رو رو کر، گڑگڑا گڑگا کر اپنی پریشانی رکھتا ہے، امن یجیب، کون جواب دیتا ہے؟ اس کی مراد کون پوری کرتا ہے؟ اس کی پریشانی کون دور کرتا ہے؟
وہ یکشف السوء, اور جو پریشانی اس پر آئی ہوئی ہے اس پریشانی کو کون, اب یہ قرآن ہے. اور ہم نے اس ہندوستان میں حاجت روا, مشکل کشا, بگڑی بنانے والے, بیڑا پار لگانے والے, نیا کے کھیونہار بہت سارے بنا رکھے ہیں. اب قرآن پڑھو گے تو وہ یہاں سے ظاہر ہے کہ الگ الگ ہو جائے گا معاملہ. ہم ذرا سے ایک اور بات سوچیں, ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں, اللہ اکبر کہہ کے ہم نے نیت باندھ لی, اوپر باندھی, نیت باندھی, کہیں بھی باندھی آپ, اب شروع کیا سبحانک اللہم یا اللہم باعث بینی وبینہ یا کوئی اور دعا, اور آخر تک جو دعائیں ہم نے پڑھی رکوع میں, سجدے میں, تشہد میں, آخر میں ربنا آتنا جیسے ہمارے بہت سارے بھائی پڑھتے ہیں, دعا پڑھی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ, نماز پوری ہو گئی. کبھی تنہائی میں بیٹھ کر غور کریں آپ, یہ جو کچھ بھی ہم نے مانگا نماز میں یہ ساری دعائیں ہیں, قیام میں, رکوع میں, سجدے میں, تشہد میں, سب دعائیں ہیں. ان دعاؤں میں کوئی واسطہ, وسیلہ, طفیل, صدقہ ہے کیا کسی کا, نبی کا, ولی کا, پیر کا, پیغمبر کا, شہید کا, ہے کہیں پر کسی دعا کے اندر؟ ساری دعائیں ڈائریکٹ اللہ رب العزت سے مانگی جا رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم اس کے دربار میں کھڑے ہوئے ہیں, اسی سے مانگ رہے ہیں. بغیر واسطے, بغیر وسیلے, بغیر طفیل کے یہ کس نے سکھائی ہے نماز؟ رسول نے سکھائی. اس کی دعائیں کس نے بتائی ہیں؟ رسول نے بتائی ہے. تو رسول کا طریقہ کیا ہوا؟ رسول کا طریقہ یہی ہوا. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, امام مسلم اور دیگر محدثین کرام, انہوں نے اپنی اپنی کتابوں میں ایک باب, ایک کتاب, کتاب الدعوات بھی رکھا ہے, دعائیں رسول اکرم کی اس میں ذکر فرمائی ہے. یہ جو ہماری یہ کتب ستہ یا سیاحت ستہ کہلاتی ہے, اس میں کوئی دعا ایسی ہے جس میں واسطہ, وسیلہ, طفیل کہیں ہے؟ کہیں بھی نہیں ہے. پھر کیا پریشانی ہے؟ ہمارے بھائی کچھ اس انداز سے اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ عوام کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. ہم وسیلے کے مخالف نہیں ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں وسیلہ درست ہے اگر وہ درست ہے, یعنی طریقہ اس کا, اور اگر وسیلہ غلط آپ نے استعمال کیا تو وہ غلط ہے. میں نے ابھی مثال دی تھی کہ دیکھیے یہ جو مائک ہے, یہ لاؤڈ اسپیکر کس لیے ہے؟ آواز کو دور تک پہنچانے کے لیے. تو آواز کو دور تک پہنچانے کے لیے اگر ہم لاؤڈ اسپیکر کا استعمال کریں تو یہ وسیلہ جائز ہے, درست ہے, صحیح ہے. اور یہ چشمہ کس لیے ہے؟ دور تک صاف دیکھنے کے لیے, تو یہ چشمہ بھی وسیلہ ہے, یہ بھی صحیح ہے, درست ہے. لیکن اب اگر ہم اس کو تھوڑا سا تبدیل کر دیں, چشمہ اتاریں اور اس میں بولیں کائے میں, چشمے میں, تاکہ ہماری آواز دور تک جائے, اور مائک کو آنکھ پہ لگائیں تاکہ دور تک کا نظر آئے, تو یہ صحیح ہوگا کیا؟ یہ بھی وسیلہ ہے اور یہ بھی وسیلہ ہے, لیکن ہر ایک وسیلہ الگ کام کے لیے ہے. چشمہ دور تک دیکھنے کا وسیلہ ہے تو دیکھنے کے لیے استعمال کرو, یہ وسیلہ درست ہے, اور مائک دور تک آواز پہنچانے کا وسیلہ ہے تو اس کو آواز پہنچانے کے لیے استعمال کرو, تو یہ وسیلہ درست ہے. جھگڑا وسیلے میں نہیں ہے, ہم مان رہے ہیں کہ وسیلہ ہے, لیکن وسیلے کے صحیح استعمال کیجیے آپ. وسیلے کے غلط استعمال کریں گے آپ تو یہ غلط ہو جائے گا. تو مائک سے آپ دور تک دیکھ نہیں سکتے, اور زبردستی آپ منوائے کے نہیں دیکھ سکتے ہیں, اور چشمے کے بارے میں زبردستی منوائے کہ نہیں اس سے آواز دور تک پہنچ سکتی ہے, تو یہ مغالطہ ہو سکتا ہے, یہ بیوقوف بنانا ہو سکتا ہے, یہ صحیح نہیں ہے. رسول اکرم, صحابہ کرام, تابعین, تبا تابعین, امامان دین, مجتہدین, یہ سب وسیلہ ہیں,
لیکن کس چیز کا؟ اللہ کی بات ہم تک پہنچانے کا، دین ہم تک ان کے واسطے سے، ان کے وسیلے سے پہنچ رہا ہے۔ تو یہ وسیلہ تو جائز ہے، درست ہے، صحیح ہے۔ ابھی اس وسیلے کو ہم الٹا چلائیں کہ اللہ تک ہماری آواز اور درخواست پہنچانے کا وسیلہ ہے یہ لوگ، تو یہ الٹا وسیلہ ہے۔ یہ ایسا ہی ہے کہ چشمے سے آپ دور تک آواز پہنچانے کا سوچ رکھا ہے آپ نے دماغ میں، اور مائک سے آپ دیکھنے کا کام لے رہے ہیں، یہ وسیلہ غلط ہے۔ دیکھیے، آپ اپنے گھر میں ایک ذرا سی ایسی مثال دے کر سمجھاتا ہوں جس سے سارے لوگ سمجھ میں آ جائیں۔ بچہ جب جوان ہو جاتا ہے، لڑکا ہے لڑکی، تو رشتے دار ناتے دار رشتہ لگاتے ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ ان کی شادی ہم کرتے ہیں، شادی کرتے ہیں۔ شادی کے بعد پہلی سال، دوسری سال، تیسری سال میں اللہ رب العزت ایک منا یا منی دے دیتا ہے۔ اس کو ہم سب لوگ بہت خوشی سے قبول کرتے ہیں اور اس کا جشن مناتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں اس کو۔ یہ جائز ہے؟ ہاں بالکل جائز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جائز طریقے سے ہوا ہے۔ اور یہی چیز اگر بغیر نکاح کے ایک لڑکا ایک لڑکی سے ملتا ہے اور اس کے نتیجے میں کوئی منا اور منی آتی ہے، نتیجہ دیکھ رہے ہیں آپ، ساری دنیا کیا کہتی ہے؟ اس کو حرام کہتی ہے، دنیا میں کوئی بھی اس کو حلال نہیں کہتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ غلط وسیلے کے نتیجے میں آئی ہے۔ وسیلہ تو وہی ہے نا، ایک مرد ایک عورت کا ملاپ اور اس کے نتیجے میں بچے کی ولادت، لیکن جائز طریقے سے یہ چیز ہو تو اس کو حلال کہا جاتا ہے، اور غلط اور ناجائز طریقے سے ہو تو اس کو حرام کہا جاتا ہے۔ بھائیو عزیزو، یہی معاملہ دین کا ہے۔ ہم کہتے ہیں وسیلے کا جائز استعمال کیجیے۔ اللہ کا دین ہم تک ان علماء کرام کے، تابعین، صحابہ کرام، امامان دین اور مجتہدین کے ذریعے سے آیا ہے۔ یہ وسیلہ صحیح ہے، اس طور سے ہم ان کے ذریعے سے علم حاصل کریں تو یہ وسیلہ درست ہے۔ لیکن ہماری بات اللہ رب العزت تک پہنچانے کے لیے ان کو ہم وسیلہ بنا کر کہ ہماری بات ان سے کہہ دیجئے، تو کیوں؟ یہ ناجائز ہے۔ یہ وہی مسئلہ ہے، بات تو وہی ہے لیکن اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں ہم۔ اب ہمارے بھائی کہتے ہیں، اچھا ایک بات بتائیے، آپ چھت پر جانا چاہتے ہیں، بغیر زینے اور سیڑھی کے چلے جائیں گے؟ نہیں جائیں گے۔ تب پھر کیسے کہتے ہیں بغیر وسیلے کے اللہ تک پہنچ جائیں گے؟ بات تو صحیح ہے، چھت پر ہمیں جانا ہے تو سیڑھی اور زینے کو استعمال کرنا ہی پڑے گا، بغیر اس کے چھت پر نہیں جا سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ چھت جو ہم تک نہیں آ سکتی، اور ہم اتنے چھوٹے ہیں کہ چھت تک جا نہیں سکتے، مجبوری کی وجہ سے ہم نے زینے اور سیڑھی کا استعمال کیا۔ یہ غلط ہے کیا؟ نہیں جائز ہے۔ یہ وسیلہ غلط ہے؟ نہیں، یہ وسیلہ درست ہے۔ بالکل ویسا ہی ہے کہ جیسے دین سیکھنے کے لیے ہم نے علماء، ائمہ، ان تمام کو وسیلہ مانا ہے، یہ جائز ہے، درست ہے۔ لیکن ذرا سمجھیں آپ، سب سے پہلی بات، یہ جن کو آپ سیڑھی بتا رہے ہو، علماء کرام، بزرگان دین، اولیاء کرام، کیا یہ واقعی زینہ اور سیڑھی ہے؟ زینہ اور سیڑھی کا کیا کام ہے؟ اس پر چڑھ کر آپ جائیں گے، تو کیا آپ ان پر چڑھ کر جا رہے ہیں؟ تو یہ گستاخی تو نہیں ہو رہی ہے کہیں؟ اور یہ کہا کس نے کہ ان کو آپ سیڑھی اور زینہ بنا کر جائیے؟ یہ محض مغالطہ ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے۔ باتیں تو بہت ہو سکتی ہیں، وقت کے پیش نظر ایک بات کہہ کے اس بات کو سمجھاتا ہوں۔ دیکھیے، یہ بات اس وقت تک تھی جب تک ہمارے یہاں
لفٹ کا چلن نہیں تھا. آج یہاں بمبئی میں 40-40 منزلہ عمارتیں اس سے بھی زیادہ بڑی بڑی بنی ہوئی ہیں اور اس میں لفٹ لگی ہوئی ہے. ہم جاتے ہیں گراؤنڈ فلور پر, ایک بٹن دباتے ہیں اور چھت 40 منزل سے چل کر ہمارے پاس آ جاتی ہے. دروازہ کھولا ہم نے, قدم رکھا اور بیٹھ گئے اور ایک بٹن اس میں 40 کا دبا دیا. کیا ہوا, یہاں سے گئے اور 40 منزل پہ جا کے اتر گئے. وہ زینہ, وہ سیڑھی جس کا تصور آپ پیدا کر رہے تھے وہ کہاں گیا؟ یہ تو آپ کہیں بھی کسی بھی زینے پہ نہیں گئے, سیڑھی پہ نہیں گئے اور 40 منزل چلے گئے آپ کیسے؟ جب تک چھت ہم تک نہیں آ رہی تھی تو ہمیں زینے اور سیڑھی کی ضرورت تھی, اور جب چھت ہم تک آ گئی تو ہمیں سیڑھی اور زینے کی ضرورت نہیں رہی. اگر یہ بات سمجھ گئے آپ تو بہت اچھا, اور نہیں سمجھے تو تھوڑا سا اور سمجھ لیجئے. دیکھیے, کمزور ہم ہیں, مجبور ہم ہیں, ہمارا رب نہیں ہے. یہ صحیح ہے کہ ہم اللہ تک نہیں پہنچ سکتے, لیکن کیا اللہ بھی ہم تک نہیں پہنچ سکتا؟ ہم اللہ کی بات ڈائریکٹ نہیں سن سکتے, لیکن کیا ہمارا رب بھی نہیں سن سکتا؟ اگر سن سکتا ہے اور سنتا ہے اور بلا شبہ سنتا ہے, وہی سنتا ہے. اگر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کالی رات میں, رات کالی اور دریا کا پانی اس کی گہرائی میں اتری ہوئی ہے مچھلی, وہ بھی کالا, اور پھر مچھلی کا پیٹ وہاں کی تاریخی ظلمات ان باد وہاں فوق باز, اور وہاں پر جا کر دیکھتے ہیں کہ سنگریزے پتھر کے ٹکڑے وہاں پر اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں, تو اس سے دیکھ کر فوراً بیدار ہوتے ہیں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرنے لگتے ہیں. کہاں ہے؟ ظلمات بعض وہ فوق بعض, تاریکیوں پر تاریکیاں, رات کی تاریکی, پھر دریا کی تاریکی, پھر مچھلی کے پیٹ کی تاریکی, اور دریا کی گہرائی میں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن یہاں سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی صدا بلند ہوئی تو اس عرش عظیم پر اس نے سنی. واسطہ نہیں, وسیلہ نہیں ہے, تو فعل نہیں ہے, اور وہ کہہ رہا ہے قرآن میں. کیا کہہ رہا ہے؟ کہ اگر ہمارے یونس نے یہ دعا نہ کی ہوتی, یہ لا الہ الا انت سبحانک للبس فی بطنہ الى یوم یبعثون, تو ہم اس کو قیامت کے دن تک مچھلی کے پیٹ میں قید رکھتے. بات آ رہی ہے سمجھ میں آپ کی؟ ہم مجبور ہیں, ہم گنہگار و خطا کار ہیں, یہ سب ٹھیک ہے, لیکن وہ گنہگاروں کی بھی سنتا ہے, پرہیزگاروں کی بھی سنتا ہے, خطا کاروں کی بھی سنتا ہے, اور بڑے بڑے علمداروں کی بھی سنتا ہے, وہ سب کی سنتا ہے, وہ سب کا رب ہے. جیسے مسلم کا رب ہے, ایسے ہی ہندو کا بھی رب ہے, جینی کا بھی رب ہے. آپ کیا سوچتے ہیں؟ ہم مسجد جاتے ہیں اور مسجد میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں, یا رب کر کے, ہماری سنتا ہے؟ یقین ہے نا سنتا ہے, سنتا ہے. لیکن ایک آدمی جاتا ہے پتھر کی مورتی کے سامنے جا کر مانگتا ہے اور اس کی مراد بھی پوری ہو جاتی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس مورتی نے پوری کر دی اس کی مراد؟ اس کو کس نے دیا؟ وہ بیٹا مانگ رہا تھا کچھ دنوں سے اور اس کو بیٹا مل گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں اس مورتی نے دیا ہے؟ اس مورتی نے نہیں دیا, اسی نے دیا ہے. کیونکہ جیسے وہ مسلم کا رب ہے, ایسے ہی ایک ہندو کا بھی رب ہے. جیسے وہ جینی کا رب ہے, ایسے ہی ایک عیسائی کا بھی رب ہے. وہ رب العالمین ہے, تمام کی ضرورتیں پوری کرتا ہے, انسانوں ہی کی نہیں
جنوں کی بھی، فرشتوں کی بھی، جانوروں کی بھی، چرندوں کی بھی، پرندوں کی بھی، سب کی ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے اور سب کی ضرورتیں پوری کرتا ہے۔ جو بات ابھی تمہارے دماغ میں پیدا نہیں ہوئی ہے، جو ابھی تم اپنی زبان تک نہیں لائے ہو، وہ بھی جانتا ہے وہ۔ اور رسول اکرم نے فرمایا، جو لوگ کثرت سے تلاوت کرتے ہیں، جو لوگ اپنا اکثر وقت درود کے پڑھنے میں لگاتے ہیں، دعا نہیں مانگتے، اللہ رب العزت بغیر مانگے ان کی مرادیں پوری کر دیتا ہے۔ مانگا تو کچھ بھی نہیں انہوں نے، لیکن ساری مرادیں ان کی پوری ہو رہی ہیں، وہ ہے رب العالمین۔ تو یہ جو چھت کی مثال دے کر ہمارے بھائی سمجھا، اچھا آپ یہ بتائیے، جج تک اگر آپ کو جانا ہو تو کیا ڈائریکٹ چلے جائیں گے؟ بات تو صحیح ہے، جج تک نہیں جا سکتے۔ کیوں نہیں جا سکتے؟ اس لیے کہ جج ہمارے جیسا ایک انسان ہے، پڑھ لکھ کر ادھکاری بن گیا ہے اور ایک عہدے پر اس کو سرکار نے بٹھا دیا ہے۔ اب اس نے اپنی حفاظت کے لیے ایک دربان لگا دیا ہے، کوئی آدمی آئے تو یہیں پر پوچھ لو اچھی طرح سے، کس لیے آ رہا ہے؟ درخواست لے کر آ رہا ہے، رشوت دے گا، یا پسٹل لے کر آ رہا ہے ہمیں یہاں پر ٹھونک دے گا، کس لیے آ رہا ہے؟ اس نے اپنی کمزوری چھپانے کے لیے وہ گیٹ میں لگایا ہے، اس کو نہیں معلوم آنے والا کس ارادے سے آ رہا ہے، آنے والا کہاں سے آ رہا ہے، اس کی ضرورت کیا ہے۔ اپنی اس کمزوری کو چھپانے کے لیے اس نے گیٹ میں لگایا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت بھی اتنا کمزور ہے، اس کو معلوم نہیں ہے یہ بندہ کس ضرورت میں، کس پریشانی میں مبتلا ہے، اور اس کی ضرورت کیا ہے، اس کی پریشانی کیا ہے، وہ نہیں جانتا ہے؟ آپ ایسا سمجھتے ہیں؟ تو اس سے زیادہ بے حرمتی، اس سے زیادہ بے عزتی، اس سے بڑی گستاخی اللہ کی شان میں نہیں ہو سکتی۔ بھائیو، یہ جج کسی کا بیٹا ہے، کسی کا بھائی ہے، کسی کا شوہر ہے، کسی کا باپ ہے۔ اگر بیٹا اپنے باپ سے ملنے کے لیے آئے اور دربان جانتا ہو کہ یہ بیٹا ہے، اس کو روکے گا کیا؟ بیوی آئے ملنے کے لیے، روکے گا؟ دربان سے اجازت لینے کی اس کو ضرورت پڑے گی؟ نہیں پڑے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ رابطہ برابر ہے۔ اس نے منع کر دیا، یہ لوگ آئے تو ان کو مت روکنا۔ اللہ رب العزت جج نہیں ہے، اللہ رب العزت چھت نہیں ہے، اس نے منع کیا۔ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے مثالیں مت بیان کرو، اللہ رب العزت مثالوں سے پاک ہے۔ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، نہ اس کی طرح کوئی ہے، نہ وہ کسی کی طرح ہے، وہ سمیع ہے، سنتا ہے ہر ایک، بصیر ہے، دیکھتا ہے ہر چیز، ہر وقت، ہر سمے اور ہر ایک کو دیکھتا ہے اور ہر ایک کی سنتا ہے۔ ایسی ذات جو ہر وقت سمیع و بصیر ہے، اس کو آپ مثال دے رہے ہیں چھت سے، مثال دے رہے ہیں جج سے، اس سے بڑی گستاخی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ بیچارہ مجبور ڈرتا ہے کہ کہیں میں فیصلے کرتا ہوں، ناراض ہو کے کوئی آدمی مجھے یا شوٹ نہ کر جائے، تو اپنی حفاظت کے لیے پولیس والا رکھتا ہے، گنر رکھتا ہے۔ اللہ رب العزت نے بھی کوئی گنر رکھا ہوا اپنی حفاظت کے لیے، وہ سب کی حفاظت کرتا ہے۔ یہ ساری کائنات ہماری تو کوئی حیثیت نہیں ہے، ہماری حیثیت تو اس کائنات میں ذرے کے برابر بھی نہیں ہے۔ یہ چاند، یہ سورج، یہ سیارے، یہ مریخ، یہ زحل، یہ مشتری، یہ بڑے بڑے سیارے جو ہماری زمین سے، ہماری زمین سے بعض سیارے سینکڑوں سینکڑوں گنا بڑے، ان تمام کو چلا رہا ہے اور ہر ایک کا ایک مدار متعین کر دیا ہے، اسی پر چلتے ہیں۔ اور
وہ تھکتا نہیں ہے. آیت الکرسی پڑھو. آیت الکرسی پڑھنے سے رزق میں برکت ہوگی, اس میں ایسا ہو جائے گا, دشمن کے پھندے سے بچائیں گے, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. یہی ساری چیزیں سیکھی ہے. آیت الکرسی کا معنی مطلب بھی تو سیکھ لو کہ اللہ رب العزت کہے کیا رہا ہے. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. آسمان و زمین اور جو کچھ بھی ان کے اندر ہے, ان کی حفاظت کرنے سے وہ تھکتا نہیں ہے, اس کو تھکان نہیں ہوتی ذرہ برابر, سب کی حفاظت کرتا ہے, وہ ایسا عظیم ہے. اس کے لیے آپ چھتوں کی مثالیں پیش کر رہے ہیں, اس کے لیے آپ مثال پیش کر رہے ہیں جج کی, اس سے زیادہ توہین اور کیا ہو سکتی ہے اللہ رب العزت کی. تو وہ جج نہیں ہے, جج کا بھی پالنہار ہے, جج کو بھی زندگی اسی نے دی ہے, اس کو زندہ رہنے کی اجازت اسی سے ملی ہوئی ہے اور چھت کی بھی. تو یہ مثالیں اللہ رب العزت کی نہیں چلتی, یہ دھوکہ ہے, فریب ہے. ان دھوکے اور فریب سے شریعت کے مسئلے حل نہیں ہوتے. بہت ساری چیزیں ہیں بیان کرنے کی اس سلسلے میں. دیکھیے, اگر آپ دعا کرنا چاہتے ہیں وسیلے سے تو وسیلے سے دعا کیجئے, منع نہیں ہے. لیکن وسیلہ اللہ کے اسماء حسنا کا, اے اللہ تو رحیم ہے, تیری رحمت کے وسیلے سے میں یہ مانگتا ہوں. اللہم رحمت کا ارجو, فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین, واصلح لی شانی کلہ, لا الہ الا انت. اے اللہ تو غفور ہے, تیری صفت غفران سے, اس کے وسیلے سے اپنی بخشش کا طلبگار ہوں. مانگی, کون منع کر رہا ہے آپ کو؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یہاں برحمتک استغیث, علماء کرام جانتے ہیں کہ یہ بے وسیلے کی ہے, تیری رحمت کے وسیلے سے تجھ سے مانگتا ہوں. تو اس کی رحمت سے مانگی, اس کی ذات کا, اس کے اسماء حسنا کا, اس کے جو مشہور نام ہے 99, اس سے بھی زیادہ اس کے نام ہے, ان میں سے کسی بھی اس کے نام کا وسیلہ لے کر آپ مانگیے, یہ جائز ہے, یہ درست ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں. رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. اسی طرح سے اعمال صالحہ کا, ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. یہ کیا ہے؟ ذکر کیا کہ پروردگار ہم نے ایک منادی کو سنا جو تیری طرف بلا رہا تھا تو ہم ایمان لے آئے. پروردگار ہم تیرے اوپر ایمان رکھتے ہیں, ایمان لائے ہیں, تو ہمارے گناہوں کو بخش دے. اس کے وسیلے سے, ایمان لانے کے وسیلے سے, اے اللہ ہم تیرے نبی پر ایمان رکھتے ہیں, تیرے نبی کو سچا جانتے ہیں, آپ کی فرما برداری کرتے ہیں, آپ سے محبت رکھتے ہیں, اس محبت فرما برداری اور ایمان کے وسیلے سے پروردگار ہماری دعائیں سن لے. یہ وسیلہ جائز ہے, درست ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں. اعمال صالحہ کا وسیلہ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, پہلے زمانے میں تین آدمی تھے, ایک سفر میں جا رہے تھے, اتفاق سے بارش آ گئی, بارش سے بچنے کے لیے ایک پہاڑ کی غار میں جا کر چھپ گئے. وہاں پر جا کر چھپے تو اوپر سے پہاڑ سے جب بھوسکھلن ہوتا ہے, بارش ہوتی ہے, مٹی ہٹ جاتی ہے, تو بڑی بڑی چٹانیں وہاں سے سرکتی ہیں. ایک چٹان سرک کر آئی اور اس نے اس غار کا دروازہ بند کر دیا. اب یہ تینوں اس کے اندر بہت کوشش کی, وہ ہلی بھی نہیں. تو ایک آدمی نے کہا, بھائیو دیکھو اب تو ہم یہاں پھنس گئے ہیں, بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. ایک طریقہ ہے, آج تک ہم نے اپنی زندگی میں جو کام صرف اللہ رب العزت کی رضامندی اور خوشنودی کے لیے, دنیا والوں کے دکھانے کے لیے نہیں, صرف اس کو خوش کرنے کے لیے, اس سے ڈر کر کیا ہے,
اس کے واسطے سے اللہ رب العزت سے مانگو. ایک آدمی نے ذکر کیا کہ پروردگار تو جانتا ہے مجھے اپنی چچا زاد بہن سے بہت محبت تھی، میں اس کا قرب چاہتا تھا، لیکن وہ اللہ کی بندی کسی طرح سے میری بات مانتی نہیں تھی. آخر ایک ایسی پریشانی میں قحط سالی مبتلا ہوئی کہ مجبور ہو کر اپنے بچوں کے لیے ان کی زندگی کے لیے میرے پاس آئی. تو میں نے اس سے کہا کہ دیکھ، تو جانتی ہے میں بہت زمانے سے تجھ سے محبت کرتا ہوں اور میں تیرا قرب چاہتا ہوں، اگر تو تیار ہو تو میں تجھے دے سکتا ہوں، جتنا تو کہے گی اتنا پیسہ دے دوں گا، دال آٹا جو بھی تو کہے. اس نے کہا ٹھیک ہے، پہلے تو مجھے دے، میں اپنے بچوں کو کھلا دوں، پھر اس کے بعد میں آتی ہوں. میں نے اس کو دے دیا، وہ گئی اپنے بچوں کو کھلا پلا کر پھر میرے پاس آئی، اور ہم جب دونوں اکیلے تنہائی میں بیٹھے اور میں نے اپنی مراد پوری کرنے کے لیے پوری تیاری کر لی، تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے بندے، ڈر جا اللہ سے، اور جس چیز کو اللہ رب العزت نے حرام کیا ہے اس کو حلال مت کر، اور اس مہر کو مت توڑ. میں اس کی یہ بات سن کر اے اللہ تجھ سے ڈر گیا، میں نے اس کو چھوڑ دیا. جو ارادہ میرے دل میں تھا وہ میں نے ختم کر دیا، اور پھر میں نے اس کی طرف کبھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. پروردگار، اگر یہ کام میں نے خالص تیرے لیے تیرے ڈر سے کیا ہے تو اس چٹان کو ہمارے راستے سے ہٹا دے تاکہ ہم باہر دیکھ. چٹان تھوڑی سی سرک گئی لیکن اتنی نہیں کہ نکل جائے. دوسرے نے کہا پروردگار، تو جانتا ہے کہ میں بکریاں چراتا تھا، اور بکری چرانے کے لیے مجھے کبھی کبھی بہت دور جانا ہوتا تھا. ہمارا گھر اور اس کا گزارا بکریوں کے دودھ پر تھا. جب میں واپس آتا تھا سب سے پہلے دودھ دوہ کر اپنے ماں باپ کو پلاتا تھا، پھر اس کے بعد اپنے بچوں کو پلاتا تھا. ایک بار ایسا ہوا، بہت دور چلا گیا میں، راستے میں آتے ہوئے بہت رات ہو گئی، میرے ماں باپ سو گئے، میرے بچے بھوک سے بلبلا رہے تھے. میں آیا، میں نے دودھ نکالا اور دودھ نکال کے برتن میں لے کر گلاس میں لے کر اپنے باپ اپنی ماں کے چارپائی کے پاس کھڑا رہا. جیسے ہی ان کی آنکھ کھلے ویسے ہی میں ان کو پلا دوں. میرے بچے میرے پیروں سے لپٹ کر رو رہے تھے، دودھ مانگ رہے تھے، لیکن میں نے ان کو نہیں دیا کہ پہلے میں اپنے ماں باپ کو پلاؤں گا جیسے پلاتا تھا. اے پروردگار، صبح کے وقت ان کی آنکھ کھلی، تب میں نے ان کو دودھ پلایا، تب اپنے بچوں کو دیا. اگر یہ کام میں نے خالص تیری رضامندی کے لیے کیا ہے تو پروردگار اس غار کو ہمارے راستے سے ہٹا دے. اس غار کے راستے سے وہ چٹان تھوڑی سی ہٹ گئی لیکن اتنی نہیں کہ نکل سکیں. اب تیسرے آدمی نے کہا پروردگار، تو جانتا ہے کہ میں مالدار آدمی تھا، مزدور رکھا کرتا تھا کام کے لیے. ایک بار ایک مزدور رکھا، جب میں اس کو اس کی مزدوری دینے لگا تو وہ ناراض ہو گیا، اور ناراض ہو کے چلا گیا اور مزدوری نہیں لی. میں نے اس کے مزدوری کے جو پیسے تھے ان سے ایک بکری خریدی، اور پھر اس بکری سے ایک سے دو، دو سے تین، تین سے چار، ہوتے ہوتے پوری وادی بھر گئی اس کی بکریوں سے. بہت زمانے کے بعد وہ ایک بار آیا، بہت پریشان تھا. اس نے کہا کہ اللہ کے بندے، میں بہت پریشان ہوں، تو میری مزدوری دے دے. تو میں نے اس سے کہا، بہت دنوں میں آئے تم، دیکھو یہ جو یہاں سے وہاں تک ساری بکریاں نظر آ رہی ہیں نا، سب تمہاری ہیں، لے جاؤ. اس نے کہا، دیکھ مجھ سے مذاق مت کر، میں بہت پریشان ہوں، مجھ سے مذاق مت کر، میری مزدوری دے دے. تو میں نے اس سے کہا، یقین رکھ یہ واقعی تیری ہے، تیری مزدوری کے پیسوں سے ہی میں نے اتنی بکریاں کر دی. بہت خوش ہوا اور وہ ساری بکریوں کو حکال کے لے گیا. پروردگار، اگر یہ کام میں نے تیری رضامندی کے لیے کیا ہے تو اس غار سے اس چٹان کو ہٹا دے. چٹان ہٹ گئی اور ہم اور وہ لوگ تینوں نکل گئے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا صحیح حدیث کے اندر. یہ کیا ہے؟ انہوں نے اپنے نیک عمل کے وسیلے کو، بطور وسیلہ نیک عمل کو اللہ رب العزت کے دربار میں رکھا. یہ رسول اکرم نے بتلایا.
یہ جائز ہے. کوئی بھی آپ نے نیک عمل کیا ہو اس کو آپ اللہ رب العزت کے دربار میں رکھ سکتے ہیں. رسول کی محبت, اے اللہ ہم تیرے رسول سے محبت کرتے ہیں, اس محبت کے وسیلے سے ہماری دعائیں سن لے. کوئی اختلاف ہے اس میں؟ کوئی اختلاف نہیں, جائز ہے, درست ہے, صحیح ہے, یہ وسیلہ صحیح ہے, اعمال صالحہ کا وسیلہ. اسی طرح سے دعائے شفاعت, اسی طرح سے کسی بزرگ کی دعا حاصل کرنا. کوئی بھی آدمی اس کے پاس جانا, اس سے کہنا کہ بھائی ہمارے لیے آپ دعا فرما دیجئے, ہمارے لیے دعا فرما دیجئے, یہ جائز ہے, درست ہے, صحیح ہے, کسی سے بھی دعا کرا سکتے. ہمارے بعض بھائی ذکر کرتے ہیں کہ نہیں وسیلہ تو مسلم شریف کی روایت سے جائز ہے. کون سے بھائی؟ وہ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں قحط پڑا تھا نا, تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت عمر نے پیش کیا تھا اور کہا اللہم انا کنا نتوسل الیک بنبیک, اے اللہ ہم تیرے دربار میں تیرے نبی کو پیش کیا کرتے تھے, اب وہ ہمارے اندر نہیں ہے, آج ہم نتوسل الیک بعم نبیک, تیرے نبی کے چچا کو پیش کرتے. اور پھر فرمایا کہ اے عباس دعا کرو, تو حضرت عباس نے دعا کی, سارے لوگ آمین کہتے رہے. اور یہ لوگ جب یہاں سے نکلے تو چاروں طرف سے بدلی آ کر اتنی زوردار بارش ہوئی. خوب صحیح حدیث ہے, بالکل صحیح حدیث ہے. تو کہا دیکھیے اس میں تو ہو گیا, وسیلہ تو ہوا, بالکل صحیح ہے, یہ وسیلہ جائز درست ہے. آپ کسی بھی بزرگ سے جس کے بارے میں آپ کو حسن ظن ہے اس سے دعا کرا سکتے. آج ایک بزرگ کی قبر پہ آپ جاتے ہیں, آپ کو معلوم ہے قرآن تو یہ کہہ رہا ہے انک لا تسمع الموتا, جو لوگ انتقال کر گئے ان کو آپ سنا نہیں سکتے. آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ سنتے ہیں, آپ بھی زندہ ہیں میں بھی زندہ ہوں, اگر اسی طرح کی کسی جگہ میں مجھے آپ کو ڈال دیا جائے, چاروں طرف سے اتنی مٹی اس کے اوپر لاد دی جائے, آپ سنیں گے کیا؟ زندہ تو ہیں. اب ان کے بارے میں سنتے ہیں, سنتے ہیں. ہمارے یہاں خواجہ صاحب, خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ, جب وہ اس دنیا میں تھے, ساتویں صدی کے آدمی ہیں, آٹھویں صدی کے, یہاں اردو زبان پیدا بھی نہیں ہوئی تھی, فارسی زبان جانتے تھے اور یہاں کی کچھ زبان سیکھی ہوگی انہوں نے, چونکہ یہاں پر مسلمانوں کی حکومت تھی اس لیے ان کو کوئی پریشانی نہیں تھی. لیکن آج ہمارے بھائی لوگ جاتے ہیں اور عورتیں جاتی ہیں کہ تیرے در پہ خواجہ میں مر جاؤں گی, جو بیٹا ملے گا تو گھر جاؤں گی. اب وہ سمجھ رہی ہیں, اگر مان لیا جائے سن رہے ہیں تو کیا وہ اردو زبان بھی سیکھ لی انہوں نے؟ پھر آپ کو کیا معلوم کہ اس وقت جاگ رہے ہیں وہ, کہ اس وقت سو رہے ہیں وہ؟ رب جس کو کبھی نیند نہیں آتی, اونگ نہیں آتی, ہر وقت جاگ رہا ہے اور کہہ رہا ادعونی, مجھ سے مانگو. ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, بکل شعین علیم اور بکل شعین قدیر. اس رب کو چھوڑ کر آپ اس کے بندوں سے مانگ رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس کا نام اسلام ہے؟ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ان بزرگوں نے آپ کو یہ طریقہ سکھایا کیا؟ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب غنیت الطالبین, الفتح الربانی, اور اس کی شرح فیوض یزدانی, ذرا پڑھ کر دیکھیے. توحید کی وہ بلندی ان کی یہاں پائی جاتی ہے کہ مخلوق کا تصور بھی جرم ہے اللہ رب العزت کے مقابلے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باتیں تو بہت ساری رہ گئی, اصل میں موضوع ہی اتنا وسیع ہے یہ کہ اس مختصر وقت میں پورا نہیں ہو پاتا ہے. انشاءاللہ پھر کبھی اللہ رب العزت توفیق دے گا تو باقی باتیں ذکر کی جائیں گی. اور جو کچھ بھی شبہات اس سلسلے میں ہمارے بھائی ذکر کرتے ہیں, تو جو احادیث صحیح ہے, جو قرآن شریف کی آیتیں ہیں, ان کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ, اس سے زیادہ گمراہ کوئی نہیں ہے
جو اللہ رب العزت کو چھوڑ کر دوسروں کو پکارے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بھائی بھائی بن کر رہنے کی توفیق بخشے اور اپنے عقیدوں کو درست کرنے کی توفیق بخشے اور عقیدے مثالوں پر، چٹکلوں پر، لطیفوں پر، حکایتوں پر درست نہیں ہوتے، وہ درست ہوتے ہیں قرآنی تعلیمات سے، رسول اکرم کے ارشادات سے، ان سے درست کرنے کی کوشش کرو. صحابہ کرام نے جو کیا ہے وہ کرنے کی کوشش کرو کہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ وہ نیک بندے تھے اور ان کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے بطور مثال. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. یہ سبیل المؤمنین کون ہے؟ یہ صحابہ کرام، وہی اس زمانے مومن تھے جب قرآن نازل ہوا ہے، تو ان کے راستے پر چلیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا